अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल व करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक ठाक होंगे। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। जी आज मेरे सामने आई थी मैडम, क्या नाम है जी, मैडम टिकटॉक की जो रानी है, रानी सिकंदर की वीडियो आई थी। और रानी सिकंदर बहुत ज़्यादा गुस्सा हो रही थी क्योंकि इन लोगों का काम है झूठ बनाना, झूठ पर वीडियो बनाना। और जब रिएक्शन वाले बात करते हैं तो रिएक्शन वाले जी 1000 व्यूज़ की खातिर इन इज़्ज़त महाब औरतों पे बात करके ना गुनहगार हो रहे हैं। हम लोग हैं बेचारे मोहताज इन लोगों के व्लॉग्स देखने के, इन लोगों की बात करके ना हम लोग व्यूज़ लेते हैं क्योंकि हम लोग इनके जैसे नहीं है ना, इनकी जैसी बेगैरतियाँ नहीं दिखा सकते। ये औरत इस कदर नौटंकी औरत है ना, ड्रामेबाज औरत है ना, कि मैं कहती हूँ ड्रामेबाज भी नहीं बल्कि साइको अगर कहा जाए तो कुछ गलत ना होगा। क्योंकि लाइबा और नदीम भाई तो सबके सामने है, उनकी हालत सबके सामने है, उन जो भी उनकी साथ सिचुएशन है वो सबके सामने है। लेकिन ये वाली मैडम जो है ना, हेल्थ वर्कर, आप लोग खुद सोचेंगे, हेल्थ वर्कर जो है ना वो हर हफ्ते तकरीबन उसको छुट्टी सिर्फ संडे को मिलती है। संडे वाले दिन बेचारी फ्री होती है और अपना घर बार जो भी काम है ना वो करती है, लेकिन पूरे हफ्ते उसको बिल्कुल भी छुट्टी नहीं मिलती है। जो बीमार हो जाए बंदा, उसका कोई भी फैमिली में कोई भी इस तरह की कोई शादी हो, फंक्शन हो, कुछ भी हो, लेकिन उनको छुट्टी बिल्कुल नहीं मिल सकती। हाँ, अगर उनके घर में कोई ऐसा मसला है वो एप्लीकेशन लिखें, एप्लीकेशन के बाद उनको छुट्टी अलाउड होती है। ये मैडम है ना 24 घंटे अपनी माँ के घर बैठी रहती है। बिल्कुल इस पे कोई भी उनका फोकस नहीं है महकमे वालों का कि हमारे महकमे की एक क्वीन, एक टिकटॉक की रानी वो गुमशुदा हो गई है और उसको ढूंढा जाए। और वो कहाँ मिलेगी? मिलेगी तो अब्दुल शकूर साहब के घर में मिलेगी। यहाँ पे आके ये प्रोपगंडे करेगी, इधर आके ये औरत करेगी इस तरह की ड्रामेबाजियाँ करेगी, लोगों को लूटना कैसे है ये अपनी भाभी को सिखाएगी, उसको ट्रेंड करेगी। तो वीडियो को आप लोगों ने फुल वॉच करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें। देखिए जी, मैं विलेज गई हुई थी और मैंने जैसे कि आप लोगों को बताया था कि सर्विस उधर नहीं है, इस वजह से मैंने इनकी वीडियो देखी थी। मेरा पहले इरादा था कि मैं 2 वीडियो अपलोड करूँ, लेकिन जब मैंने देखा कि बारिश बहुत ज़्यादा हुई है, मौसम ख़राब था और लाइट ऑफ हो गई थी, इसके बाद मेरी एक ही वीडियो आई और उसके बाद एक और वीडियो मैंने अपलोड की। लेकिन मैंने जो जिस टॉपिक पे वीडियो बनाई थी ना वो मैं अपलोड करना भूल गई। एक ही टॉपिक पे 2 चैनल पर मैंने वीडियो अपलोड कर दी, इस वजह से जल्दी जल्दी में की कि लाइट ऑफ हो जाएगी। लेकिन जब मैंने इसकी वीडियो देखी, एक तरफ इसका सांड रो रहा था मेरी बेटी के साथ क्या हो गया है, क्योंकि टिकटॉक पे लाइव आके ना इन लोगों को गिफ्टिंग नहीं होती है बल्कि इन लोगों को गालियाँ मिलती हैं। लोग आके बोलते हैं कि आप संडे मस्टंडे मार दो, इधर आके क्या तरीका है, ये कैसी आप लोग इधर आके आप लोगों ने ये धंधा किया हुआ है। और 10 औरतों को, नमहरम औरतों को एक मर्द अपने पास बैठा लेता है, फिर उन औरतों के नाम से आप लोग बीक लेती हो। ये औरत वो है, ये नजमा रानी, ये टिकटॉक की नजमा रानी उधर आके ये कहती है अल्लाह रसूल के वास्ते दे दिए, अल्लाह रसूल का वास्ते आप लोग हमें बीक दे दो। भीख मांग मांग कर फिर कहते हैं कि जब कोई और तरीका, जब कोई हरबा इस्तेमाल नहीं करते लेकिन वो कारगर नहीं होता, कामयाब नहीं होता है, तब ये शॉर्टकट आ जाते हैं रास्ते पे, तब ये बच्चों को बीमार बना लेते हैं, अपने घर में कोई मसला बना लेते हैं, चोरी होगी, इवन कि हर तरह के ये लोग आप लोगों को दिखाते हैं झूठ और ड्रामेबाजियाँ, सब की सब ड्रामेबाजियाँ। जब बात करती है, हर बात भी होती है तो इतनी तो की गर्दान करती है ना, बंदा सुन के परेशान हो जाता है कि इनकी व्लॉग्स देखे या ना देखे। तो नजमा रानी, हम आप लोग पे बात करते हैं आप लोगों पे 1000 व्यूज़ के लिए। अब मैं आप लोगों को बताती हूँ कि इसकी बेटी के साथ क्या हुआ है, इसकी बेटी क्यों बीमार थी। कुछ भी नहीं हुआ है। आप लोग जानते हैं कि जब बच्चा बड़ा होता जाता है तो उसको खुराक की भी ज़रूरत होती है। ये नहीं है कि अम्मा हुजूर आके बैठ जाए अपनी माँ के घर, बच्चों को ना तवज्जो दें, ना बच्चों को स्कूल भेजें, ना सुबह नाश्ता बना के ये औरत देती है, और रात के 2-2 बजे तक ये लाइव बैठी रहती है, सुबह इसकी आँख खुलती नहीं है, नमाज ये तक नहीं पढ़ती है और उठ के बच्चों को नाश्ता बना के दे। हर एक जवान होती है, बच्चों को आयरन की कमी भी हो जाती है और फूड की कमी की वजह से जब प्रॉपर कोई ग़िज़ा ना मिले बच्चों को, ये जो बड़े होते हैं बच्चे, तो इनको ना ऑटोमेटिकली ये हो जाता है आयरन की कमी। इसकी बेटी का भी कुछ भी नहीं हुआ है। अब हम लोग खुद इस चीज़ का अंदाज़ा लगाएं, इसके दिमाग की तवाज़न का, क्योंकि ये कह रही थी ना बड़े डॉक्टर को नहीं दिखाना हमने हुरिया को।
اگر بڑے ڈاکٹر کو ہم نے دکھایا تو ڈاکٹر جو ہے نا وہ کچھ نہ کچھ ایسی بیماری بتا دے گا اور پھر ہم لوگ پریشان ہو جائیں گے۔ اب اگر کسی اچھے اسپیشلسٹ ڈاکٹر کے پاس ہم نہ جائیں، اپنے پراپر ہم لوگ اپنے بلڈ کے ٹیسٹ جتنے بھی ہوتے ہیں وہ ہم نہیں کروائیں گے، تو ڈاکٹر کوئی اولیاء تو نہیں ہے نا کہ وہ ہماری بیماری کو خود بنا بتائے جان لیں گے۔ ہمیشہ سے جو کچھ بھی ہم لوگوں کو پرابلم ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، ہم لوگوں کو ڈاکٹر ہم لوگوں کو ٹیسٹ بتا کے دیتے ہیں، آپ لوگ بلڈ کا کریں، جو بھی ٹیسٹ ہوں۔ جب ٹیسٹ کی رپورٹس آتی ہے تب بھی ڈاکٹر ہمیں میڈیسن کا بتاتے ہیں کہ آپ لوگوں نے یہ میڈیسن کھانی ہے، آپ کے ساتھ یہ پرابلم ہے۔ لیکن یہ واحد نجمہ رانی ہے کہ یہ کہتی ہے کہ بڑے ڈاکٹر کے پاس نہیں جانے، وہ کوئی نہ کوئی بیماری بتائے گا۔ اب مجھے بتا کہ بچے تو نے پیدا کیے نا اپنے شوہر کے، ہم لوگوں نے کوئی گوگل سے ڈاؤن لوڈ کر کے تمہارے گھر تو نہیں بھیجے نا کہ ہم لوگ تمہارے بچوں پہ بات کریں گے۔ تمہارے بچے بیمار ہیں تو جو اس دنیا میں بچوں کو لانے کا باعث بنا ہے تو اس کے سر پھاڑ اور اس کو بول کے کما کے لائے۔ کتنا لوگوں کے مردوں سے باتیں کریں گے، تم نے اپنی بابی کو اس دندے پر بٹھا دیا۔ پہلے آپ لوگ صابرہ کا کہتے تھے، صابرہ نے جاوید کے ساتھ اس طرح کا منہ کالا کیا، لیکن جاوید بھی صابرہ کے پیچھے لگانے والے آپ لوگ تھے، آپ کی ماں تھی اور آپ بہنیں تھی۔ اب اسی طرح سے بیچارے ندیم بھائی کی دوسری جگہ شادی کروائی، اب یہی کچھ آپ لوگ رمشا کے ساتھ کریں۔ اپنے بھائی کو یوز کرنے والی بہنیں، کون کہتا ہے کہ وہ اچھی ہیں؟ کون بندہ یہ کہہ سکتا ہے کہ ان پہ بات نہ کرو؟ ارے وہ بیچارہ اس کو دیکھ کر ترس آتا ہے، لیکن آپ لوگ اس طرح سے لوگوں کے سامنے اس کو لے کر آتے ہو کہ لوگ اس پہ ترس کھائیں گے، اس کی حالت دیکھیں گے، لوگ پیسہ بھیجیں گے۔ کتنا پیسہ چاہیے آپ لوگوں کو؟ یہ دوزخ ہے نا پیٹ کا، یہ برتا نہیں ہے۔ آپ لوگ بچوں کو بھی یوز کرتے ہو، ہم لوگ آپ کے بچوں کو یوز نہیں کرتے ہیں۔ بچے تو سب کے سانجھی ہوتے ہیں نا، میں نے کبھی آپ کی بچی کا نام نہیں لکھا، کبھی بچی کو لے کر بات نہیں کی، آج بات کر رہی ہوں کیونکہ بات کرنے پر مجبور ماں باپ نے کیا۔ ادھر جا کے وہ سانڈ ادھر آ کے رو رہا ہے، یہ نہیں کرتا ہے کہ اس طرح آوارہ گردی کر رہا ہے نا۔ میں نے 2-3 ٹک ٹاک پر اس کی ویڈیوز کو دیکھا ہے جس میں وہ کہہ رہا تھا نا جیب قطرہ آ رہا ہے، اپنی جیبوں کا خیال رکھیں، خود اپنا مذاق اڑا رہا ہے۔ پھر جس طرح سے یہ کالے کپڑے پہن کر سانڈ کی طرح، یہ اس طرح پہلے میں نے بولا تھا کہ بپھرا ہوا سانڈ، اس چیز کا نا اس کو بہت زیادہ لگا تھا، آگ لگی تھی اس چیز کی۔ تو آج بھی اسی طرح سے گاؤں میں وہ پھر رہا ہے، میں نے جب اس کی ویڈیوز دیکھی اسی طرح سے بپھرے ہوئے سانڈ کی طرح پھر رہا ہے۔ قربانی گزر گئی، تمہیں کسی نے نہیں دیکھا کہ جوٹے کا گوشت تو سنڈے کا گوشت تو آپ لوگوں کے گاؤں میں نا ایک فیمس مانا جاتا ہے، گوشت مانا جاتا ہے، سب لوگ اس سنڈے کا گوشت پسند کرتے ہیں، کٹے کا۔ تو اس کا قربانی کے لیے کسی نے سلیکٹ نہیں کیا اس کٹے کو، کسی نے اس طرح سے آوارہ گرد پھرتے ہوئے اس کو دیکھا نہیں ہے کہ یہ جو سانڈ پھر رہا ہے نا قربانی کے لیے اسی کو سلیکٹ کر دیں۔ اور یہ کام کیا کر سکتے ہیں؟ نہ کام کا نہ کاج کا، صرف اور 10 من کا یہ سانڈ دشمن اناج کا ہے، اور اناج اس کو کما کے بھی دے رہی ہے بیوی، اور بیوی کو بھیج رہا ہے مردوں کے سامنے۔ کل پرسوں میں نے آپ لوگوں کو بتایا تھا کہ لائیو میں کیا کچھ ہوتا ہے۔ یہ عورتیں بیچاری اپنے اس طرح سے یہ بھی راشن لیتی ہیں اور آگے جا کے سیل کرتی ہیں، ان کو بھی نا ان لوگوں نے لالچی بنا دیا ہے۔ اب ان عورتوں کے ساتھ جو کچھ ہوتا ہے میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا تھا کہ یہ مرد ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ یہ سکندریہ اور فیروزہ کا شوہر عمرانیہ، ان عورتوں کو وہ بلیک میل کرتے ہیں راشن کے نام پر، ان کی اس طرح آگے میں کیا بولوں آپ کو، اس طرح کے یہ کام کرتے ہیں۔ ادھر آ کے رمشا کہہ رہی ہے نا تو ہماری بیٹی پہ بات کرتے تو رمشا کہہ رہی ہے کہ لوگ بونگتے ہیں۔ ہری بونگتے تو آپ آ کے لائیو آ کے بونگتی آپ، لوگوں کے مردوں کے ساتھ باتیں تو آپ کرتی ہو، شرم تم لوگوں کو آنی چاہیے۔ گھر میں آگ لگ گئی تھی اور میڈم رمشا جو ہے نا وہ لپسٹک لگا کے میک اپ کر کے جا رہی تھی، آگ کا بھی آپ لوگوں نے بہانہ کیا، آگ بھی لگائی، پھر بھی کسی بندے نے توجہ نہیں ادھر دی، تب بھی کسی نے نوٹس نہیں کیا۔ سب لوگوں نے یہی کہا کہ آگ خود لگائی گئی ہے، صوفے کو اندر آگ لگی ہے، صوفہ کیسے باہر آ گیا۔ آج کہہ رہی ہے کہ لوگ بکواس کرتے، ارے بونگتے تو آپ لوگ ہو۔ پھر کہتی میرا ولاگز دیکھتے نہیں ہیں۔ کیا ہوتا ہے تمہارے ولاگز میں؟ پاگل پن سے شروع ہوتا ہے، پاگل پن پہ اینڈ ہوتا ہے۔ بچوں کو یوز آپ لوگ کرتی ہے، سکول ان کا ختم کروایا، جب بات کی جائے تب آپ لوگوں کو آگ لگتی ہے، لیکن کسی کا منہ بند نہیں کر سکتے کیونکہ آپ لوگوں ایک ڈیجیٹل بکاری، آپ لوگوں کو مانگنے کی عادت پڑ چکی ہے۔ خود سنڈے مسٹنڈے اپنے مرد گھر میں بٹھائے ہوئے، ان کو آپ لوگ بھیجتی نہیں ہو کام کے لیے، مردوں کو آپ لوگ اپنی طرف کرتی ہو، اپنے جال میں پھنسا کے نا ان سے پیسے لیتی ہو، یہ آپ لوگوں کے کرتوت ہے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔